अस्सलाम वालेकुम। मैं इस वीडियो के साथ मोहम्मद अज़हर सिद्दीक हाजिर खिदमत है। चैनल सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। बेल आइकॉन भी क्लिक कर देते हैं, जिससे ये होता है कि नोटिफिकेशन फ़ौरन आ जाता है कि वीलॉग अपलोड हो गई है और आप तक फ़ौरन इत्तला मिल जाती है। वीलॉग रेगुलर नहीं बन पा रही, मैं माज़रत चाहता हूँ, लेकिन आज दो इशू पे बात करनी थी। एक तो तौहीन रिसालत के हवाले से, और जिस तरह हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के हवाले से फ्रांस के सदर हैं या बाकी मामलात में, वो बड़ी तकलीफ़ दे बात है, बड़ा नाजुक मरहला है। हम किसी मज़हब की तौहीन नहीं करते तो किसी की क्या मजाल है हमारे मज़हब की तौहीन करें, और हमारे आखिरी पैगम्बर हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन में बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। और यही बात वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि रसूल की शान में तौहीन कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। उनके ज़ात अक्सर की हुर्मत मुसलमानों के लिए बहुत अहम है। ये बोस्निया के सदर बेज़रवनिया के साथ मुश्तरका प्रेफरेंस का दौरान कहा कि गुस्ताखाना मवाद की तशहीर की मज़म्मत करते हैं। आज़ादी राय इज़हार राय की आड़ मुसलमानों की तौहीन नहीं होनी चाहिए। हमने फ्रांस में गुस्ताखाना खाक माल पर बात की है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर सकता। रसूल की ज़ात हमारे लिए बहुत अहम है। यानी एक ऐसा बारीक सा इशू है, कॉम्बैटिंग रिलीजन। मैं इसमें फेसबुक ब्लॉग कराई थी, मुझे आज भी याद है। मैं उनमें नहीं जाना चाहता। एक मुतफरक दरख्वास्त भी मैंने हाई कोर्ट में दायर की है इस कॉन्टेक्स्ट में कि पाकिस्तान को फौरी तौर पर सीरियस एक्शन लेने चाहिए। दूसरा इशू जिस पर बात करनी है वो मिसेस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और इजाफी नोट्स के हवाले से है। मिसेस जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने ख़त लिखा है सदर पाकिस्तान को। अब मकसद क्या है इसका, और ख़त को मीडिया पे फ्लोट इस तरह करना, क्या कोई तौहीन अदालत हो रही है या क्या कहना चाहते हैं, और उसमें वही बातें दोहराना। अदालती फ़ैसला आ गया, अब कहना क्या चाहते हैं। ये तो बात गालिबन रिकॉर्ड पे आ चुकी है, जहाँ तक मेरी इतलात हैं या जो सोशल मीडिया पे बातें चल रही हैं कि प्रॉपर्टी की एक्सप्लेन नहीं कर सके, सोर्सेज एक्सप्लेन नहीं कर सके। तो यही बात सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में लिखी है कि जज को अपना जज की फैमिली को ये बातें क्लियर करना चाहिए। और डर क्यों रहे हैं या खौफ क्यों है किसी जगह पर भी, आम लोगों के हवाले से भी, कि ये सारी प्रॉपर्टीज़ शेयर कर देनी चाहिए कि ये कैसे सोर्स हैं। वो सोर्स तो अभी तक शायद आ नहीं सका है, और उसमें बातें इधर उधर की करना, सदर मोहतरम के हवाले से, सदर पाकिस्तान के हवाले से या बाकी बातों के हवाले से। देखें, फुल बेंच का फ़ैसला आ चुका है, लार्जर बेंच का, और तहरीर इजाफी नोट की कोई कानूनी हैसियत इस कॉन्टेक्स्ट में नहीं है, वो बाइंडिंग नहीं है। बाइंडिंग वो है, और उन सारी बातों के ऊपर फुल बेंच ने बदनीति पे मेलिस इन लॉ के हवाले से या बदनीति लॉ के हवाले से कही है। मेलाफिडी इन फैक्ट के हवाले से कोई ऐसी बात नहीं है। और अभी भी जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने 65 सफ़ा पर इख्तलाफी नोट तहरीर किया है, और वो जो बातें उनमें, मैं उनमें नहीं जाना चाहता, मैं उनकी तफसीलात में नहीं जाना चाहता कि जिस तरह वहीद डोगर के बारे में बात की है या रसाई के हवाले से बात की है। हम बात तो बड़ी सीधी सी कहते हैं, कौन क्या कह रहा है ये नहीं देखना चाहिए, क्या रहा है, मटेरियल क्या है, और रिकॉर्ड के ऊपर उसे भागा क्यों जा रहा है, क्यों चीज़ों को जोड़ा जा रहा है। इस हवाले से पनामा के केस में अगर आप देखें, पनामा के केस में भी बात बड़ी, यानी मैं जो एक बात कर रहा हूँ, अदलिया की आज़ादी, आर्टिकल 175 को प्रोटेक्ट करना है हमें। हम अगर जजेस की अकाउंटेबिलिटी अगर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल नहीं करनी इस हवाले से, तो वरना फिर वो नैब के हवाले से बात आती है। और क्या नैब देख सकता है इस सारे मामले को? नैब नहीं देख सकता जजेस की अकाउंटेबिलिटी के हवाले से। तो अगर वो देखा जाए तो वो प्रोसेस बड़ा ख़तरनाक है। मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूँ कि नैब की एक ज़रिए अगर अकाउंटेबिलिटी होनी है तो उसमें वारंट ऑफ अरेस्ट है, गिरफ्तारियाँ हैं, और स्पाउस के एसेट बियॉन्ड मीन के हवाले से बातें सारी हैं, वो बड़ी ख़तरनाक हैं। और अगर हमने वो डोर ओपन कर दिया तो बड़ा डेंजरस होगा, अदलिया के साथ ही बुरी तरह मुतासर होगा। और उसमें देखा 90 दिन तक का रिमांड लिया जा सकता है। वो सारी चीज़ें सारी सामने। अब यहाँ शिकायत कुंदा के हवाले से, एक सहाफ़ी के हवाले से बात की, वो खोला जा, तहकीक करनी चाहिए थी। अब ये सारी तहकीक नहीं है काम करने का। एक इन्फॉर्मेशन या मटीरियल सामने आया, सरसरी सी इन्फॉर्मेशन चीज़ सामने आई, उसकी तहकीक के हवाले से जब देखा गया, इनकम टैक्स की रिटर्नों में बेगम जस्टिस काजी फ़ाइज़ा डिक्लेयर हैं, वो बज़ाहिर तो ऐसी चीज़ें नज़र आई हैं शायद गालिबन डिक्लेयर नहीं हैं। अब ये चीज़ें जब ये रिकॉर्ड पे नहीं हैं,
اب اے آر یو نے کیا کیا، ایسڈ ریکوری یونٹ کی قانونی حیثیت لارجر بینچ نے تسلیم کر لی ہے، اور فاروق نسیم صاحب کے کردار کے حوالے سے بھی بڑا واضح طور پر آ گیا ہے۔ اب ایف بی آر میں معاملہ یہی بھجوایا تھا کہ اگر کوئی واقعی اس کے سورسز موجود ہیں تو پھر تو غالباً یہ مس کنڈکٹ میں بات نہیں جا سکتی۔ وہ چیز ہم سب نے دیکھ لی کہ سورسز غالباً نہیں ہیں، غالباً 95 یا خود ہی مسز قاضی فائزہ کے حوالے سے جو خط آیا تھا اسی میں آیا تھا، غالباً 95 لاکھ یا جو بھی رقم تھی، ٹوٹل جو رقم جو 10-11 کروڑ سے زائد تھی، اس کے ٹوٹل سورسز اویلیبل نہیں تھے۔ ہم ایک طرف بات کرتے ہیں کہ عدلیہ کا احتساب ہونا چاہیے، ججز کی جواب دہی ہونی چاہیے، مثال کے طور پر ججز کی جواب دہی کا یہ تصور کوڈ آف کنڈکٹ کے معاملات پر، ججز کی خواہش کا یہ تصور کوڈ آف کنڈکٹ کے برخلاف ہے، یہ اس کا منصور علی شاہ کہتے ہیں، جس کا عدلیہ کی ساکھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ عدلیہ کی آزادی اور عدلیہ کا احتساب دو اہم ستون ہیں جس پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہو سکتا۔ یہ دونوں ستون مل کر عوام کا اعتماد اور عدالتی نظام کی صداقت کو قائم رکھتے ہیں۔ آئین ہر شہری کی حکومت کو مداخلت کے بغیر آزادی فراہم کرتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ اور یہاں اب ان کا کہنا ہے یہ ہے کہ تحقیقات، یہ جسٹس منصور علی شاہ کا، کہ اس میں ایف بی آر کو تحقیقات کی ہدایت دینے کی ضرورت نہیں تھی، کونسل کسی بھی جج کے معاملے پر از خود نوٹس لے سکتی ہے، لینے میں آزاد ہے۔ اداروں کو اختیارات نہ ہونے پر سپریم کورٹ اپنے حکم اختیار نہیں دے سکتی۔ ایف بی آر کی رپورٹ کونسل کے سامنے جج کے خلاف ایک نئی شکایت ہوگی، نئی شکایت نہیں ہے، میری ذاتی نظر کے مطابق وہی ایشوز ہیں جو ان پراپرٹیوں سے ریلیٹڈ ہے۔ ان پراپرٹیوں کے سورس کا کہا گیا کہ یہ سورس اویلیبل ہیں، پرچیز کی ہیں یا بچوں کے نام پر ہیں، یہ جج صاحب کی نہیں ہیں، تو وہی سورس پوچھنے کے کانٹیکس میں یہ دیکھنا تھا۔ سرکاری مشینری استعمال ہوئی یا نہیں ہوئی، اب جب مثال کے طور پر نیب جب انکوائری کرتا ہے تو نیب یہ ساری چیزیں دیکھتا ہے، نیب نے ایک ایک چیز تحقیق کرنی ہوتی ہے اور یہ ریکارڈ پہ تبھی چیزیں ساری سامنے آتی ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ اور اب یہ کہنا کہ غالباً کسی فیصلے کی وجہ سے یا ایسی وجہ سے، میں سمجھتا ہوں کہ ایسی بات میرا مائنڈ تو مانتا نہیں ہے ان چیزوں کو کہ ایسی کوئی بات ہو۔ یہ پراپرٹیاں کیا فیض آباد دھرنے کے بعد خریدی گئی تھی؟ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ غالباً پہلے خریدی گئی تھیں اور یہ ریکارڈ کی باتیں ہیں۔ یہ سارا کچھ دیکھیے، لارجر بینچ کا فیصلہ آ چکا ہے، ہمیں لارجر بینچ کے فیصلہ کو، جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا انتقام اور ناراضگی کی وجہ سے بوگس کمپلینٹ کو پذیرائی دی گئی۔ اب بوگس کمپلینٹ کے کنٹینٹس کیا ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ تو دیکھنا یہ ہے۔ اب ایسڈ ریکوری یونٹ میں وہ درخواست کا اندراج کیا گیا۔ اب یہ سب ان چیزوں کو، یہ بدنیتی کی طرف وہ جسٹس منصور علی شاہ کے غالباً جو اضافی نوٹ ہے جو سرکولیٹ ہوئی ہیں چیزیں، یہ انہی سے فیکٹس لیے گئے ہیں، انہی کو اگر سامنے رکھ کر دیکھیں تو غالباً یہ کہنا چاہ رہے ہیں۔ اب جسٹس مقبول واقع نے بھی وہ یہ 65 صفحے کا ہے، وہ 68 صفحے پر مشتمل ہے، اور یہ کہنا ان کا اختلافی نوٹ میں کہ ریفرنس کا عدم قرار دیے جانے کے بعد جج کے اہل خانہ کے جائیدادوں اور ان کے ٹیکس سے معاملات عوامی مفاد کے زمرے میں نہیں آتے ہیں۔ ایف بی آر کے مطابق 2004-2013 تک خریدی کی جائیدادوں کے ذرائع آمدن سے متعلق معاملہ کی تحقیقات نہیں ہو سکتی ہیں۔ اور اگر ہم نیب آرڈیننس کے مطابق دیکھیں، یہ اس طرح سمپل ٹیکس کا مسئلہ نہیں ہے۔ نیب آرڈیننس میں دیکھیں، اگر یہی کیس اگر بننا شروع ہو جائے 5 سال سے پہلے، تو پھر تو وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز جو نیب نے ڈیفائن کی ہے، وہ تو پھر کوئی بھی کیس نہیں بچے گا۔ وہ تو 5 سال کا بہانہ لیں گے کہ ہمارے ایف بی آر میں 5 سال میں آپ ایف بی آر نہیں دیکھ سکے۔ یہ 1985 سے جو نیب کا قانون ہے اس کی جورسڈکشن کا اطلاق اسی لیے کیا گیا ہے، 1985 سے پہلے نہیں دیکھ سکتے۔ تو یہاں لمیٹیشن کا کانسیپٹ نہیں ہے، اور فوجداری جرم میں لمیٹیشن کا کانسیپٹ ہوتا بھی نہیں ہے۔ اب ایک نارمل آدمی جو ہے ٹیکس چوری کرنے کے حوالے سے جائیدادیں چھپاتا ہے تو اس کا ٹیکس قوانین کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے۔ اگر وہ ایک پبلک آفس ہولڈر ہے تو پبلک آفس ہولڈر کا طریقہ کار اور معیار وہ ایک علیحدہ ہے۔ پبلک آفس ہولڈر جواب دہ ہے، اور ذرائع آمدن، ذرائع ایسٹس کی تفصیلات اور کیا ایسٹ بیانڈ مین ہے اس کے، یہ ساری تحقیقات ایک آفس ہولڈر کے حوالے سے ہو سکتی ہیں۔
اور نیب میں جتنے کیسز ہیں 1985 کے بعد ہسٹری پڑی ہوئی ہے ساری، کیا ہم اس کو بدل دیں گے؟ اور جب ہم ایک عام، میں اسی بار بار عدلیہ کی آزادی کی بات کرتا ہوں، عدلیہ کی آزادی کو بچانا ہے، تو اس لیے ایسا موقع نہیں دینا ہے کہ یہ معاملات سارے جو ہے نا یہ کیا نیب کی طرف چلے جائیں. بالکل نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اور بڑا سمپل سا ایشو ہے، اس جو جائیداد خریدی گئی ہے اس جائیداد کا منی ٹریل ہے، اس جائیداد کی کیسے پرچیز کی گئی ہے، اس میں لمیٹیشن کا کوئی کانسیپٹ سامنے میری نظر کے مطابق تو آتا نہیں ہے، کیونکہ یہ سوال ٹیکس اویژن کا نہیں ہے. پہلے میں بات کلیئر کر دوں، یہ ٹیکس اوائڈنس کا ایشو نہیں ہے. یہ کوشچن جو ہے نا پبلک آفس ہولڈر کے حوالے سے مس کنڈکٹ کا، یا اگر نیب لاء کے حوالے سے اگر یہ نیب لاء کے پبلک آفس ہولڈر کے طور پر ججی سے ہٹ کر دیکھا جائے تو یہ کرپشن یا کرپٹ پریکٹسز کے کانٹیکس کے یا اس سینیریو میں یہ بات دیکھی جا سکتی ہے. اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.